وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیاض کبیر کامل تین حصے. یہ کتاب ہے, دیکھ رہے ہیں بیاض کبیر جڑی بوٹیوں پر لکھی گئی خاص کتاب. حکیم کبیر الدین صاحب نے اس کتاب کو لکھا ہے. جڑی بوٹیاں جو ہوتی ہیں, جڑی بوٹیوں کا جو علاج ہوتا ہے, حکمہ دہلی کے مجربات اور دوا خانوں کے مروجہ مرکبات کا مجموعہ. یہ کتاب جو ہے, جو حکیم لوگ ہوتے ہیں جن کو جڑی بوٹیوں پر جو شفا, جو یونانی امراض سے, جو یونانی دواؤں سے لطف کافی دلچسپی رکھتے ہیں اور جڑی بوٹیوں کے علاج میں, تو ان کے لیے کافی بہت اچھی کتاب ہے یہ. اس کو پڑھ کر کے وہ کافی جو ہے اپنے زندگی کے جو ہونے والے مسئلات ہیں اور بیماریاں ہیں ان سے محفوظ رہ سکتے ہیں. یہ تین حصوں میں ہے, تقریباً میں سمجھتا ہوں 600-700 صفحات پر مشتمل ہے یہ کتاب. آپ کو نیو رسمی کتاب کا صرف 300 روپے میں انشاءاللہ دستیاب ہو جائے گی. بیاض کبیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.